السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. امید کرتا ہوں تمام احباب خیریت و عافیت کے ساتھ ہوں گے. دوستو آج انشاءاللہ ہم سیکھیں گے اللہ کے غصہ سے پناہ مانگنے کا وظیفہ. اللہ کے غصہ سے پناہ مانگنے کا وظیفہ آج انشاءاللہ وہ وظیفہ بھی پڑھیں گے, ساتھ ساتھ اس کا ترجمہ بھی پڑھیں گے. وظیفہ شروع کرنے سے پہلے اگر آپ اپنے بچوں کو گھر بیٹھے آن لائن قرآن شریف پڑھانا چاہتے ہیں تو نیچے دیے گئے واٹس اپ کے نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں. اب آتے ہیں آج کے دعا کی طرف. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. اللهم إني أعوذ برضاك من سخطك. اللهم إني أعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك وبمعافاتك من عقوبتك وبمعافاتك من عقوبتك وأعوذ بك منك وأعوذ بك منك لا أحصي ثناء عليك لا أحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك أنت كما أثنيت على نفسك. ترجمة. اے اللہ میں تیری رضا مندی کی پناہ لیتا ہوں تیرے غصہ سے اور تیری معافی کی تیرے عذاب سے پناہ لیتا ہوں. تجھ سے تیری ذات ہی کی پناہ لیتا ہوں تجھ سے تیری ذات ہی کی پناہ لیتا ہوں. میں تیری پوری تعریف نہیں کر سکتا, بس تو ایسا ہی ہے تو ایسا ہی ہے جیسا تو نے خود اپنی تعریف فرمائی. امید ہے دوستو آج کا ویڈیو آپ کو پسند آ گئی ہوگی. اس ویڈیو کو لائک بھی کیجئے گا, شیئر بھی کیجئے گا, چینل سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا. آئندہ ویڈیو تک اجازت. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.